बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अगर ये मेरे वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। खतीजा बिनते खुवैलिद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली ज़ौजा मोहतरमा हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फर्जंद इब्राहीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सिवा आपकी सारी औलाद इन्हीं से हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सारी जिंदगी इस वफाशुआर बीवी को याद करते रहे। सैयदा खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद का नाम खलील और वालदा का नाम फातिमा था। सैयद खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद अपने कबीले में ऊंची हैसियत के आदमी थे। हर शख्स उन्हें इज्जत और एहतराम की निगाह से देखता था। मक्के में रिहाइश इख्तियार की, वहाँ फातिमा बिनते ज़हर से शादी की। उनके बदन से अल्लाह ताला ने वो बेटी अता की जो उम्मत मुसलमा की पहली उम्मुल मोमिनीन बनी। सैयदना हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आमुल फील से 15 साल पहले पैदा हुई थी। इस तरह आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तकरीबन 15 साल पहले इस दुनिया में तशरीफ लाई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के 2 निकाह हुए। पहला खवंद का नाम अतीक बिन आबिद मखसूमी था, उनसे आपकी बच्ची हिंद पैदा हुई। दूसरा निकाह अबू हाला बिन अब्बास से हुआ, इनसे आपके यहाँ 2 बच्चे हिंद और हाला पैदा हुए। बाद मौरखीन ने लिखा है कि पहला निकाह अबू हाला से हुआ था। आमुल फील से 20 साल बाद फिजार की जंग छिड़ गई, जिसमें खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के वालिद और शौहर लड़ाई के लिए निकले और मारे गए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के खानदान का पेशा तिजारत था। बाप और शौहर की मौत की वजह से तिजारत का बोझ आप पर पड़ा, लेकिन अरब मुआशरे में औरत के लिए तिजारत का पेशा बहुत मुश्किल काम था। चुनाचे सैयदा खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने रिश्तेदारों के जरिए से काम लेती थी। उन्हें मालो तिजारत देकर दूसरे मुल्कों की तरफ रवाना करती थी। रिश्तेदारों को इस काम का बाकायदा मुआवजा दिया करती थी। उस जमाने में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरियां चराया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों में सादिक और अमीन के नाम से मशहूर हो चुके थे। आपकी दयानतदारी की शोहरत मक्का में चारों तरफ फैल चुकी थी। ये शोहरत जब सैयदा खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को तक पहुंची तो उन्होंने आपको पैगाम भेजा, क्या आप मेरा सामान तिजारत लेकर जाएंगे? जो मुआवजा मैं दूसरों को देती हूँ उससे दुगना दूंगी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशकश को कबूल फरमा लिया। आपका ये सफ़र तिजारत इंतहाई कामयाब रहा। चुनाचे तिजारत के सफ़र के 2 माह 25 दिन बाद खुद सैयदा हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने निकाह का पैगाम भिजवाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा के मशवरे से इस पैगाम को कबूल कर लिया। सैयदा खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा निहायत समझदार और शरीफ खतून थी। अल्लाह ताला ने माल और दौलत से भी नवाजा था। अपने कबीले में बाइज्जत थी, इसलिए हर शख्स उनसे निकाह का ख्वाहिशमंद था। लेकिन कुदरत ने उनके अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुंतखब कर लिया था। इस तरह निकाह की तारीख तय हो गई। मुकर्रर तारीख को आप अपने चचा अबू तालिब, हज़रत हमजा और ख़ानदान के दूसरे लोगों के साथ सैयदा खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ लाए। अबू तालिब ने निकाह का खुतबा पढ़ा। 12.5 ओगिया हक महर मुकर्रर हुआ। ये 500 तलाई दिरहम के बराबर था। इस तरह हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को पहली उम्मुल मोमिनीन बनने का शर्फ हासिल हुआ। आपका पहला लक़ब तहरा था। इस तरह खतीजा तहरा के नाम से मशहूर हुई। निकाह के वक्त आपकी उम्र मुबारक 25 साल और हज़रत खतीजा की 40 साल थी। सरदाराने कुरैश ने और दीगर लोगों ने मुबारकबाद दी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत में आने के बाद सैयदा खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपना सारा माल और असबाब अपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में ढेर कर दिया। इससे आपको रोजी कमाने की फिक्र से भी निजात मिल गई।
اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے اور اللہ کی عبادت۔ سید خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر مشکل اور پریشانی کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دیتی، دلاسا دیتی اور پریشانی دور کرنے کے لیے جو کچھ ہو سکتا کرتی۔ مثلا جب آپ پر پہلی وحی غار حرا میں نازل ہوئی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر تشریف لے گئے۔ بدر مبارک پر لرزہ طاری تھا۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا مجھے کپڑا اڑا دو۔ جب کچھ دیر بعد گھبراہٹ دور ہوئی تو غار حرا میں پیش ہونے والے واقعہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کیا۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو تسلی دی اور کہا قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، میں امید رکھتی ہوں کہ آپ اس امت کے نبی ہوں گے۔ اس کے بعد سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں اور آپ نے پورا واقعہ سنایا۔ اس واقعے کو سن کر انہوں نے یقین کے لہجے میں کہا کہ یہ تو وہی ناموس فرشتہ ہے جو موسیٰ علیہ السلام پر اترا تھا۔ کاش میں اس زمانے تک زندہ رہتا جب آپ کو آپ کی قوم وطن سے نکال دے گی۔ اگر میں آپ کا وہ زمانہ پا لوں تو میں ضرور آپ کی مدد کروں گا۔ اللہ کے حکم سے جب آپ نے نبوت کا باقاعدہ اعلان فرمایا تب بھی سب سے پہلے سیدنا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہی آپ کا پیغام قبول فرمایا اور ایمان لے آئیں۔ مردوں، عورتوں اور بچوں سبھی میں آپ سب سے پہلے ایمان لائیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہ صرف نبوت کی تصدیق کی بلکہ آغاز اسلام پہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے بڑی مددگار بھی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چند سال تک کفار اذیت نہ دے سکے، اس میں بڑی حد تک سیدنا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اثر کام کر رہا تھا۔ مکے میں سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بہت اثر و رسوخ تھا۔ مشرکین نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھٹلاتے تھے، اس سے آپ کو بہت صدمہ ہوتا، لیکن یہ صدمہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ کر دور ہو جاتا تھا، اس لیے کہ وہ آپ کی باتوں کی تصدیق کرتی اور مشرکین کے سلوک کو بے اثر کر دیتی تھی۔ ساتھ نبوی میں قریش مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، آپ کی حامیوں سے اور بنو ہاشم سے تمام تر تعلقات توڑ لیے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان تمام لوگوں سمیت شیب ابی طالب میں رہنے پر مجبور کر دیا۔ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 سال تک قید رہنا پڑا۔ یہ زمانہ بہت تکلیف دہ تھا۔ بچوں کی بھوک سے بلبلانے کی آوازیں سنائی دیتی تھی۔ اس گھاٹی میں سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آپ کے ساتھ تھی۔ آپ نے بھی ہر وہ تکلیف برداشت کی جو دوسرے کر رہے تھے، پتہ کھا کر گزارا کیا۔ ان حالات میں سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اثر و رسوخ سے کبھی کبھار کھانا پہنچ جاتا تھا۔ آخرکار قریش کے آپس کے اختلاف کی وجہ سے 3 سال بعد 10 نبوی میں آپ کے مصیبت کا خاتمہ ہوا، یعنی ہجرت سے 3 سال پہلے وہاں سے نکلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی سخت تکلیف دہ ماحول سے نجات پائی، لیکن مسلسل تکلیف کی وجہ سے آپ کی صحت خراب ہوئی اور آپ بیمار ہو گئیں اور 10 رمضان مبارک کو انتقال فرما گئیں۔ وفات کے وقت آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 64 سال 6 ماہ تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر جنت المعلا میں ہے۔ آپ کی وفات کے سال کو عام الحزن قرار دیا گیا۔ بخاری اور مسلم کی ایک حدیث ہے کہ ایک مرتبہ جبرائیل علیہ السلام نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے پاس برتن میں کھانے کی کوئی چیز لا رہی ہے، جب وہ آئے تو ان کو اللہ تعالیٰ کا اور میرا سلام کہہ دیجیے گا۔ نسائی کی ایک روایت کے الفاظ یوں ہیں کہ جبرائیل بارگاہ نبوت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ حق تعالیٰ سیدہ خدیجہ کو سلام کہتے ہیں۔ سیدہ نے یہ سن کر فرمایا، سراپا سلامتی ہے اور جبرائیل پر بھی سلامتی ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی سلام ہو
اور اللہ کی رحمت ہو۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک اور بڑی فضیلت یہ ہے کہ ان کی زندگی میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسری شادی نہ کی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت خدیجہ سے بہت پیار کرتے تھے۔ بخاری اور مسلم میں جنت میں ایک محل کی بشارت دی جو موتی کا ہوگا، بلکہ مسند احمد نے روایت کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے حکم دیا گیا کہ میں خدیجہ کو جنت میں ایک ایسا محل کی بشارت دوں جو موتیوں سے بنا ہوگا، جس میں شور و غل اور محنت و مشقت نہیں ہوگی۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد آپ اکثر فرماتے تھے، قاسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے بڑے صاحبزادے تھے، انہی کے نام پر آپ کی کنیت ابو قاسم تھی۔ بچپن میں آپ مکہ میں انتقال کر گئے۔ دوسرے صاحبزادے کا نام حضرت عبداللہ تھا، یہ بھی کم عمری میں ہی انتقال کر گئے۔ ان کے لقب طاہرہ اور طیب تھے، اس لیے یہ زمانہ نبوت میں پیدا ہوئے تھے۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے بڑی صاحبزادی تھی، اور دوسری صاحبزادیاں حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھی۔